میرے قزم دی تھوڑی دعوت ہے او سین تے انشاءاللہ تھا نارن تو یک ماحول لکھاونے ہے سامنے دا ماحول لکھے نہ بھی سامنے دا ماحول کیویں میرے خیال ایک کھانا شنا تیار ہندا پیے اس تو بعد کھانا کھاونا تے او کنٹین ہے میرا مطلب یک انہاں دا نظام ہے ٹھیک ہے سامنے کھانا تیار ہندا پیے تے بعد کھانا کھاونے تے انشاءاللہ تھا نارن او باہر دا تھوڑا ماحول لکھیا سو اے روم ہے یہ مسجد کا سین ہے جہاں پہ ہم آئے ہوئے ہیں میں آپ کو دکھا رہا ہوں ماشاءاللہ کتنا خوبصورت ہے ماشاءاللہ کتنا بیوٹیفل کین درس ہے ہمارے علامہ صاحب جا رہے ہیں ان کے دوست ہیں ابھی گائز ہم آپ کو اوپر جا کر سب ماحول دکھاتے ہیں آپ نیچے کا ماحول اب ہم دوسرے فلور پہ جا رہے ہیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ جزاک اللہ ماشاء اللہ سر علامہ صاحب اگوت ہیں تے اساں علامہ صاحب دے نال ہے کیمرہ مین ہے کیا پتہ ادھر سے کسین چیک علامہ صاحب جا رہے ہیں خالد بوتل کھینا ہے مسے مسے دینی کی کوئی بوتل پہلی پہلے چلوانا بھی ہے اس کو ایسا چھوڑی دینا ہے آج بوتل لینا ہے آ جاؤ اس ہم بوتل پی کے بعد تو مل دیں آج انشاءاللہ شام تک تھی سرگو دیں سننا بھی اور تو پورا میں وزٹ کروا سکتا اگر موقع ملا یا ٹائم مل گیا تو اے بھائی سارنا لائے وطن سارے آصف صفدر ملک ممتاز خالد علی اے باپ جی حاجی صاحب تے انشاءاللہ دوسرا نار رامنن پیندے کھنا صاحب کو ساتھ نہیں کریں دے پہ پتہ نہیں سے چاہے جس کو خدا چاہتا ہے اسے چاہے جس کو خدا چاہتا ہے درود پہ بھیجو سلام پہ بھیجو مولانا صاحب غائب ہے صاحب پیچھے انتظار کر رہے ہیں اور جس ٹائم مولانا صاحب آئے گا تو ہم آپ کے ساتھ بھی شیئر کریں گے جی اور سرگودیا لے پتہ چلے بس سرگودے والوں اللہ حافظ ہم جا رہے ہیں گھر پھر ملیں گے بکھر جا کر یہ ہمارا ڈرائیور ہے اس کی مالک ہے نا
اس کی گڈی ہے اس کو فالو اور لائک کرو تو اخر تک لائک کرو شیئر کرو شیئر کرو لائک ہاں تے سبسکرائب کرو لائک کرو شیئر کرو سبسکرائب کرو ہاں ہاں لو یو ہو گیا تو بائے سرگوتے والو اس کا فوٹو